и я вручаюсь Ане. Я сори, дарду, мега у нас эмоция на фоне. Выкол дия. जी जी बस कहते हैं ना एनफ इज एनफ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन, अल्लाह तवक्कल करने वाले से मोहब्बत फरमाते हैं। आए उस मोहब्बत करने वाले रब्बे काबा के नाम से आज के व्लॉग का आगाज करते हैं। इस सफ़र को खूबसूरत बनाते हैं और सालगिरह को भी सेलिब्रेट करते हैं और सियालकोट से डस्के तक का सफर भी करके आए चलते हैं। ये डस्का चौक पहुंच गए हैं। बहुत खूबसूरत मैसेज है। आज साढ़े सालगिरह है अली हसन साहब, तो आए हल्ला गुल्ला करते हैं, सेलिब्रेशन करते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। आए क्या करते हैं Happy birthday to you, happy birthday to you, Tata Munna. अली हसन पे चाकू चलाएं जी। सही, उसने ना अली को सेपरेट किया हसन से। कलीमुल्ला साहब है जी, मैं अली हसन साहब सर्व कर रहे हैं तलखा साहब। और कांग्रेचुलेशन ऑन योर 19th सेंचुरी।
19 ایئر ایج ہے جی. کانگریچولیشن اللہ آپ کے لیے خوشیوں کا عمرانیوں اور کامیابیوں کے لیے ہمیشہ ہم دعا گو ہیں جی, اللہ آپ پہ کرم اور فضل کرے. جی آنا جب بس پہلے بیل ہوتے تھے جو کہ ریوالونگ کرتے تھے اور تیل نکلتا تھا, لیکن اب کیونکہ ماڈرنیٹی آ گئی اور جدیدیت آ گئی ہے, ہر ٹیکنالوجی بہت ڈیولپ ہو گئی ہے, اس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے سارے کام جو ہے یہ مشینوں کے ذریعے ہوتا ہے. یہ سرسوں کا تیل نکل رہا ہے, سرسوں کا تیل اچھا جی وائٹ سرسوں ہے جی. اچھا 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 یہ جو سرسوں جس کے ساتھ ہم کھانا بناتے ہیں وہ الگ ہوتا ہے اور جو سر کو لگاتے ہیں وہ الگ ہوتا ہے؟ ذائقہ بہت اچھا ہے وائٹ سرسوں کا, بڑا اچھا. اچھا اچھا ان کو ریٹ میں بھی کوئی فرق ہوتا ہے جو دوسرا؟ اچھا 50 روپے کا فرق. اچھا یہ بلیک ہے, یہ وائٹ سرسوں ہے. ڈیئر ویورز آپ دیکھیں یہ میجورٹی جو ہے موسٹ آف دا ٹائم یہ کھانے میں استعمال ہوتا ہے, اور یہ جو سرسوں ہے اس کو بلیک کہتے ہیں. یہ بلیک سرسوں ہے, اور یہ جو ہے یہ استعمال ہوتا ہے جو سر کو لگاتے ہیں. نہیں بالکل ریڈی ہے, پہلے یہ کام بیل کے ذریعے کیا جاتا تھا, لیکن جدید ٹیکنالوجی کی وجہ سے اب یہ کام مشینیں کرتے ہیں, اور جہاں یہ سارا دن میں جو کام ہوتا تھا اب وہ تقریباً 1 گھنٹے کے ٹائم کے دوران یہ کمپلیٹ کر رہا ہے. یہ مہر کولو ہے جی, ہم سیالکوٹ سے ان سے تیل لینے کے لیے آتے ہیں. ان کے تیل میں کوئی شک نہیں ہے, پیورٹی جو ہے وہ صفے اول کی حیثیت رکھتی ہے, اور ان کی ہر چیز جو ہے اس میں خالصپن جو ہے وہ نمایاں ہے. یہی وجہ ہے کہ لوگ دور دراز سے ان سے تیل خریدنے کے لیے آتے ہیں. جیسے کہ کہاں سے لے کے نا, ہاں یہ دیکھیں راجا گمان سے تیل لینے کے لیے, اور ہم سیالکوٹ سے آتے ہیں تیل لینے کے لیے. تو یا دور دراز سے لوگ جو ہے نا ان سے تیل لینے کے لیے آتے ہیں, کیونکہ ان کا جو تیل ہے وہ ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. آپ دکھائیے گا ذرا تھوڑی سی وہ جو آپ دیکھیں جی, یہ ہے ماشاء اللہ. ایک بوتل کتنے کی جی؟ ایک واٹر یہ 150 کی ہے. وائٹ سرسو ہے نا کھانے والا. اچھا یہ وہ جو سرسو ہے جو کھانے والا ہے وائٹ سرسو ہے, اور جو اس کے ساتھ ہے وہ بلیک ہے. اور یہ جو ہے اچھا گری کا, ایک تارے میرے کا بھی تیل ہوتا ہے وہ بھی ہے. اچھا ماشاء اللہ, ضرور جہاں ہیں اگر آپ خالص میں انٹرسٹڈ ہیں تو. یہ مہر صاحب ہے جی جی ظاہر ہے گیٹ کا ہی ہے. ہاں جی پرانا دور تھا جی جی جی. اچھا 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 فلیٹ نہیں رہی وہ متبادل ہے لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ حالانکہ وہ جو چلنے سے ڈسٹ اٹھتی ہے. ہاں بالکل ایسے ہی.
ਉਹ ਸਿਰਫ ਹੁਣ ਵਹਾ ਕੇ ਗਿਆ ਬੈਲ ਵਾਲਾ 200 ਰੁਪਏ ਵੱਧ ਸਰ ਹੁਣ ਜਿੱਡੀ ਚੰਗੀ ਪਾਣੀ ਉਹਦਾ ਚੰਗਾ ਤੇਲ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਐਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਐਸੀ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬੰਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਾਰਾ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕਾਰੀਗਰ ਬਸ ਆਇਆ ਬਾਹਰ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਬਾ ਜੋ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸਰ ਜੀ ਬਾਬਾ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਰਬਾਰ ਆਹ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸਾਲਗਿਰਾ ਬਸ ਬੰਗ ਵਾਲੇ ਲੰਗਰ ਵਾਲੇ ਲੰਗਰ ਖਾਣੇ ਕੇ ਕੋਈ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਰ ਬਾਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹਦੇ ਜਾਂ ਕਾਟਾ ਵਗੈਰਾ ਚਮਚ ਦੇ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਯਾਰ ਅਲੀ ਸਨਾ ਹੋਈ ਯਾਰ ਅਲੀ ਸਨਾ ਹੋਈ ਆਰੇ ਜਨਾਬ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਆਓ ਤਲਕਾ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਲੀ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਅਲੀ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਹਮ ਸਭ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਤੁਮਨੇ ਕਹਾ ਥਾ ਮੈਂ ਸਿੱਕੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਚਲੋ ਵਲੌਗ ਕਾ ਇਖਤਿਤਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਹਮਾਰਾ ਵਲੌਗ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋ ਤੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ